یہ مدرسہ ہمارا ہے، ہمیں سوچتے ہیں بس مدرسہ ہے، نہیں، جب ہم اس کی فکر کریں گے، ہم دیکھیں گے، بچے بھیجیں گے، تعاون کریں گے، خیال کریں گے، تو ان کو ان کی دلجوئی ہوگی، حوصلہ افزائی ہوگی، اور یہ بڑھ کر کے کام کریں گے، ان کے ساتھ جب ملیں گے تو ان میں بھی کام کریں گے اور اپنے میں بھی کام کریں گے۔ تو ہم کہنا چاہتے ہیں کہ دیکھو ان نیک بندوں نے جلسہ کا انعقاد کیا، بڑے بڑے خطیب آئیں گے، ان کی بات آپ سنیں گے، لیکن آپ یہ نیت کر لیں، تہیا کر لیں، عزم مصمم کر لیں کہ ہمیں ان کے ساتھ مل کر کے دین کا کام کرنا ہے اور ان کے مدرسے کا تعاون کرنا ہے۔ انگلی نہیں، پانی نہیں پیئیں گے، پانی پیئیں گے بیٹھ جائے گا۔ ہماری طبیعت ویسے خراب تھی لیکن محمود کے اصرار پر میں آ گیا، اور ہم نے کہا جب آ گئے سارے لوگ اپنے کچھ تھوڑی بات کر رہے، تو ہم کہہ رہے تھے کہ دیکھو انہوں نے مدرسہ قائم کیا، اب مدرسہ کیسے چلے، بچے کیسے ملے، اور مدرسین کی تنخواہیں کیسے نکلیں، بچوں کے رہنے کے لیے مکان کیسے بنے، یہ اکیلے ان کی ذمہ داری ہے۔ ہم یہ کہہ کر کے کہ ہم تو پشتینی مسلمان ہیں، نہیں، ہماری بھی ذمہ داری ہے، آپ کی بھی ذمہ داری ہے، ہر مالدار کی ذمہ داری ہے، ہر غریب کی ذمہ داری ہے، ہر پڑھے لکھے ان پڑھ کی ذمہ داری ہے، اور جو ذمہ داری کو نہیں پورا کرے گا کل اللہ سوال کریں گے۔ حجت قائم کر دیا انہوں نے، حاجی عبداللہ صاحب مرحوم نے حجت قائم کر دیا، اگر آپ نے فکر نہیں کیا کل اللہ سوال کریں گے۔ بے سہارا کھڑا ہو کر کے، اور اس نے مدرسہ قائم کیا اور تم نے مدرسے کی مدد نہیں کی، بچے نہیں دیے، خیال نہیں کیا، مال نہیں دیا، تعاون نہیں کیا، اس لیے پورے علاقے کے ایک ایک فرد سے ہم کہنا چاہتے ہیں یہی مدرسہ نہیں بلکہ جہاں بھی مدارس ہے ہر مدرسے میں ہم تعاون کریں اور مدرسوں کے لیے بچے بھیجیں تاکہ ہمارے بچے کلمہ سیکھیں، نماز سیکھیں، قرآن سیکھیں۔ حالات کیسے ہیں؟ باطل طاقتیں ہمیں مٹانے کی فکر میں ہیں اور ہم خواب غفلت میں ہیں، ہم کلمہ بھی نہیں جانتے۔ ہمارا حال کیسے؟ ایک مولوی صاحب نے بتایا، بھائی اگر کسی کی محنت سے ایک ایمان والا بن جائے تو اس کی تو آخرت بن گئی۔ حضرت علی نے بھی فرمایا کہ علی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تمہارے ذریعے سے کسی کو ہدایت مل جائے تو تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہے۔ تو ان پڑھ خان صاحب جیسے ہم آپ ہیں، ہاں ہم خان صاحب ہیں، ہم پشتینی مسلمان ہیں، تو ایک غیر ایمان والے کو پکڑا کہا پڑھ کلمہ، تو اس نے کہا ہم بنیا ہیں کیسے پڑھیں، ارے کہا پڑھ کلمہ، کہا ارے ہم بنیا کیسے پڑھیں۔ جب اسے سمجھ میں آ گیا کہ تو موت آ جائے گی، کہا اچھا پڑھا دیجئے کلمہ۔ تو اثر رونے والی بات ہے جو کہنا چاہتا ہوں، کیا کہا، ارے تو کلمہ تو ہم بھی نہیں جانتے، ارے ہم غیروں کو جو ہے کلمہ کیسے سکھائیں گے، نماز کیسے سکھائیں گے، قرآن کیسے سکھائیں گے، دین کیسے سکھائیں گے، اگر ہم نے نہیں سیکھا اور سیکھنے والوں کا ساتھ نہیں دیا تو ہم کیسے سیکھیں گے، کیسے سکھائیں گے۔ اس لیے ہم اپنے پورے علاقے والوں سے، عاقل پور ہے، خیرتیا ہے، حمید پور ہے، نرہر گونڈا ہے، ادھر بھگیا پور ہے، بسیندن پوروا ہے، یہ جو بڑے بڑے گاؤں ہیں، ہم ان سے کہنا چاہتے ہیں ایسے مدارس جہاں بھی قائم ہیں، ہمارے ٹپرا میں مولانا مبارک صاحب کا مدرسہ ہے، ایسے اور مدرسے ہیں، ہم ہر مدرسے کا تعاون کریں، یہ نہیں کہ مدرسے والا ہمارا اعزاز کرے، نہیں،
हम मदरसे वालों का ताउन करें, उन्हें बच्चे दें, उन्हें माल दें और उनकी जरूरत पर हम काम आवें और उन्हें हम कलमा सिखावें, कुरान सिखावें, दीन सिखावें। और अगर ये नहीं किया तो भाई कल अल्लाह के सामने खड़ा होना होगा। आप अपने ही स्वास्थ्य में कह रहा हूं और बिल्कुल अफसोस के साथ कह रहा हूं कि पूरा इलाका और हाल ये, आप देखिए जरा से गांव में एक दो आदमी नमाजी हैं और हाल क्या है, और हम उनका क्या बतावें, हमारा भी तो यही हाल है। पूरा गांव मुसलमानों के और नमाजी 10-5% लगाओ। तो भाई इसके लिए सब लोग नियत करो, इरादा करो कि इंशाअल्लाह हम इसकी फिक्र करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें और आपको इसके लिए मेहनत करने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह इस मदरसे को तरक्की दे, मदरसे के लिए मुआविनीन का अल्लाह इंतजाम करे और मदरसे के जिम्मेदारों को अल्लाह हौसला दे, हिम्मत दे, ये और फिक्र के साथ आगे बढ़े और अल्लाह इनके लिए, हमारे लिए, आपके लिए इस मदरसे को सदके जारिया के तौर पर आखिरत में काम आए, इसके लिए ताउन करने की तौफीक अता फरमाए। बस मैंने यही कहा था पहले कि भाई हर काम से पहले नियत दुरुस्त करनी चाहिए। जलसे से पहले हमारी नियत क्या हो कि हम बदलेंगे, हम इस्लाम के सांचे में आएंगे, हम सुन्नत के चारास्ता होंगे, हम मुसलमान बनेंगे। आज पूरी दुनिया को पक्के सच्चे ईमान वाले की जरूरत है, लेकिन हम बने तो अल्लाह रब्बुल इज्जत हमको और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए।